تقدیر کا کھوٹا ہے مقدر سے لڑا ہے تقدیر کا کھوٹا ہے مقدر سے لڑا ہے دنیا اسے کہتی ہے کہ چلاک بڑا ہے خود 30 کا ہے خود 30 کا ہے اور دلہن 60 کی گرتی ہوئی دیوار کے سائے میں کھڑا ہے تو لیجیے یہ بندر کا آواز Oh,
الله.